औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, द इस्लामिक वॉरियर्स चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, आज तज़किरा करेंगे हज़रत उम्मे हकीम बिनते हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का। नाज़रीन, मक्का फ़तह हो चुका है और हरम काबा बुतों से पाक कर दिया गया है। अल्लाह के नबी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुल्तज़िम की चौखट पकड़कर ऐलान फरमाया है, आज तुमसे कोई बासपुरस नहीं होगी, जाओ तुम सब आज़ाद हो। अबू सुफियान बिन हर्ब, हकीम बिन हज़ाम और जुबैर बिन मुताम समेत कुरैश के तमाम सरदारों को ईमान मिल चुकी है। नबी करीम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्लाह की दीवार से टेक लगाए तशरीफ़ फरमा है। आसपास सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम भी मौजूद हैं। बाबे बनु शीबा से एक खातून अपने कमसिन बच्चों के साथ हरम में दाखिल होती हैं और बारगाह रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाज़री की इस्तदा करती हैं। आज आम माफ़ी का दिन है और ये खातून आज सुबह इस्लाम कबूल कर चुकी हैं। हज़ूर अकरम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहायत इज़्ज़त और एहतराम के साथ कुरैश की इस मुअज़्ज़ज़ खातून का इस्तकबाल करते हुए फरमाते हैं, कहो उम्मे हकीम, कैसे आना हुआ, क्या कहना चाहती हो। लबे अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खलूस के फूल फिज़ा में बिखर जाते हैं। छोटे बच्चों की जानिब शफ़क़त से देखते हुए फरमाते हैं, इन बच्चों का बाप कहाँ है। उम्मे हकीम नहायत शर्मिंदगी के साथ ज़मीन की तरफ नज़रें झुकाए लरसती आवाज़ में अर्ज़ करती हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो तो यमन की जानिब भाग गया है। दरअसल उनका शौहर उन 9 मुजरिमीन में शामिल था जिन्होंने अल्लाह और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी में जबर इस्तबदाद, जुल्म व वहशत की तमाम हदूद पार कर ली थी और इन्हीं घिनौने ने जुराइम की तवील फहरिस्त की बिना पर उनके कत्ल की इजाज़त दी गई थी। हज़रत उम्मे हकीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने डरते डरते फिर अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, क्या मेरे शौहर को भी अमान मिल सकती है। उम्मे हकीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की इस दरख्वास्त पर सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम संजीदा चेहरों के साथ हज़ूर अकरम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जवाब के मुंतज़िर थे। नबी करीम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 9 मुस्लिम खातून की इल्तिजा सुनी, मासूम बच्चों की जानिब शफ़क़त और मोहब्बत भरी निगाहों से देखा। फिर अल्लाह के महबूब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रुख़ अनवर दिल आवीज़ तबस्सुम से मुनव्वर हुआ और रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़यूज़ और बरक़ात का दरिया जोश मार गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सर मुबारक ऊपर उठाया तो सामने हज़रत उम्मे हकीम की इल्तिजा भरी नज़रों में उम्मीद और यास के साए थे। मासूम बच्चे अपने मुस्तकबिल से बेखबर हज़ूर अकरम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुरनूर चेहरे की तरफ देख रहे थे और एक बार फिर फ़िज़ा पाकीज़ा अल्फाज की खुशबू से मुअत्तर हो गई। इरशाद हुआ, ए उम्मे हकीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हमने तुम्हारे शौहर अकरमा बिन अबी जहल को भी अमान दी। अल्लाहु अकबर। अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदतरीन दुश्मन अबू जहल का वो बेटा जो बाप से भी बढ़कर मुसलमानों के खून का प्यासा था, आज रहमत नबी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बदौलत अमान पा गया। हज़रत उम्मे हकीम का कुरैश के नामवर ख़ानदान बनु मखज़ूम से ताल्लुक़ था। यह अबू जहल के हकीकी भाई हारिस बिन हिशाम की बेटी और अकरमा बिन अबू जहल की बीवी थीं। यूँ अबू जहल से भतीजी और बहू का रिश्ता था। उनकी वालदा फ़ातिमा हज़रत खालिद बिन वलीद की हकीकी बहन थीं। इस तरह उनकी भांजी हुई। सिलसिला नसब इस तरह से है, हज़रत उम्मे हकीम बिनते हारिस बिन हिशाम बिन मुग़ीरा बिन अब्दुल्ला बिन उमर बिन मखज़ूम, वालदा का नाम फ़ातिमा बिनते वलीद बिन मुग़ीरा बिन अब्दुल्ला बिन उमर बिन मखज़ूम है। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि फ़तह मक्का के दिन हज़रत उम्मे हकीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और उनकी वालदा फ़ातिमा दोनों इस्लाम लाईं और ख़िदमत अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर होकर शर्फ़ बैत हासिल किया। मक्का फ़तह हो चुका था। कुरैश के तमाम सरदारों ने हज़रत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों पर बैत कर ली थी। ज़िद्दी, मुतकब्बिर और इंतकाम के मारे अकरमा ने जब ये सूरत हाल देखी तो जद्दा के साहिल से एक कश्ती में सवार होकर यमन की जानब भाग निकला। उसकी कश्ती समंदर के पुरसकून सीना चीरती हुई अपने सफ़र पर रवां दवां थी कि अचानक समंदरी तूफान की जद में आकर हिचकोले खाने लगी। जब बेपनाह कोशिशों के बाद भी सूरत हाल बेहतर ना हुई तो मल्लाहों को यकीन हो गया कि अब कश्ती को डूबने से कोई नहीं बचा सकता। उन्होंने मुसाफिरों से कहा कि अब सिर्फ अल्लाह ही है जो इसे डूबने से बचा सकता है, लिहाजा सब अल्लाह की तस्बीह पढ़ो और उससे मदद तलब करो। अकरमा समेत तमाम मुसाफिर इस नागहानी समंदरी आफत से बहुत ज़्यादा खौफज़दा हुए। समंदर की बेरहम बिफरी मौजों में फंसकर कश्ती कटी पतंग की तरह हिचकोले खा रही थी। गोया मुल्कुल मौत चंद लम्हात की दूरी पर था। कुफार मक्का का बहादुर तरीन कमांडर ग़ज़वा ओहद में खालिद बिन वलीद के साथ मिलकर बाजी पलट देने वाला खूनख्वार जंगजू और दहशत की अलामत अकरमा समंदर की बेताब लहरों से दहशत ज़दा होकर
کشتی کے ایک کونے میں دبکا ایک اللہ کو پکار رہا تھا۔ اللہ کی قسم، اگر سمندر میں ایک اللہ کے سوا کوئی نجات نہیں دے سکتا تو خشکی میں بھی اس کے سوا کوئی نجات دہندہ نہیں۔ اے اللہ، اگر میں یہاں سے صحیح سلامت نکل گیا تو تیرے رسول اکرم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر بیعت کر کے مسلمان ہو جاؤں گا۔ اللہ کو اس شخص سے اپنے دین کا کام لینا تھا، چنانچہ حکم الہی ہوا اور ایک بڑی لہر نے کشتی کو طوفانی بھنور سے باہر پھینک دیا، جہاں پرسکون سمندر اس کا منتظر تھا۔ حضرت ام حکیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایمان کا پروانہ مل چکا تھا، چنانچہ وہ شوہر کو لانے کے لیے فوری طور پر یمن روانہ ہو گئیں۔ اللہ تعالیٰ نے اکرمہ کے دل میں عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شمع پہلے ہی روشن فرما دی تھی۔ جب اہلیہ نے امان کی خوشخبری سنائی تو بے اختیار زبان سے نکلا، کیا واقعی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے معاف کر دیا ہے؟ اور پھر دنیا نے دیکھا کہ کفار مکہ کا یہ جنگجو سردار جب خدمت اقدس مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوا تو آن حضرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت گرم جوشی سے اس کا استقبال کرتے ہوئے فرمایا، مرحبا یا الراقب المہاجر، یعنی پردیسی سوار، خوش آمدید۔ یوں اکرمہ نے مشربہ اسلام ہو کر نہ صرف اپنے تمام پچھلے گناہوں کا کفارہ ادا کیا بلکہ آگے چل کر غزوات میں نہایت شجاعت، بہادری اور پامردی سے کفار کا مقابلہ بھی کیا۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی باقی زندگی جہاد کے لیے وقف کر دی تھی۔ شام اور روم کے جنگی محاذوں میں دونوں میاں بیوی مصروف جہاد رہے۔ شام میں دریائے یرموک کے کنارے رومیوں کی بڑی فوج کے خلاف لڑا جانے والا خون ریز معرکہ اپنے عروج پر تھا۔ غازیان اسلام شیروں کی مانند رومیوں کے صفوں میں گھس کر انہیں تہس نہس کر رہے تھے۔ مجاہدین کا شوق شہادت آخری حد کو چھو رہا تھا، اور پھر جلد ہی وہ لمحہ بھی آ گیا کہ جب رومی فوج اپنے 1,30,000 فوجیوں کی بکھری لاشیں چھوڑ کر بھاگ نکلی اور مسلمانوں کو عظیم فتح نصیب ہوئی۔ سرزمین یرموک کے اس میدان جنگ میں 3 مجاہد شدید زخمی حالت میں ایک دوسرے کے قریب پڑے تھے۔ ان میں سے ایک حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ابو جہل، دوسرے حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ہشام اور تیسرے عیاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ابی ربیہ تھے۔ مسلمان زخمیوں کی طبی امداد کا کام شروع ہو چکا تھا۔ ایک شخص نے پانی کا پیالہ ان کی طرف بڑھایا تو اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حارث کی طرف اشارہ کیا۔ پیالہ حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ کی طرف بڑھا تو انہوں نے عیاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف اشارہ کیا کہ پہلے انہیں پلا دو۔ پیالہ عیاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب بڑھایا گیا تو انہوں نے اشارہ کیا، نہیں، پہلے اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پلاؤ۔ پانی پلانے والا حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب بڑھا تو وہ جام شہادت نوش کر چکے تھے۔ وہ حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف پلٹا تو ان کی روح بھی پرواز کر چکی تھی۔ جلدی سے پانی کا پیالہ عیاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب بڑھایا، لیکن وہ بھی جنت جا چکے تھے۔ کچھ مورخین کا خیال ہے کہ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ یرموک نہیں بلکہ اجنادین کے معرکے میں داد شجاعت دیتے ہوئے شہادت پائی۔ حضرت ام حکیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے شوہر حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بے حد محبت تھی۔ اسی محبت کی بنا پر وہ انہیں معافی دلوانے کے لیے رسول اکرم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں۔ پھر شوہر کی تلاش میں یمن تک جا پہنچی اور انہیں ساتھ لا کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش بھی کر دیا۔ اس طرح انہوں نے اپنے شوہر کو دوزخ کی آگ کا ایندھن بننے سے بچا لیا۔ حضرت ام حکیم اپنے شوہر کی شہادت کے بعد دیار غیر میں اکیلی رہ گئی تھیں۔ انہوں نے عدت کے دن شام ہی میں گزارے۔ بعد ازاں کئی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے رشتے کے پیغامات بھجوائے، تاہم انہوں نے اپنے لیے بلند پایا صحابی حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن سعید کا انتخاب فرمایا، جو سابقون الاولون میں سے تھے اور کئی غزوات میں داد شجاعت پا چکے تھے۔ دمشق کے قریب ایک بستی مرج السفر میں 400 درہم مہر کے عوض نکاح ہوا۔ یہاں ہر وقت رومیوں کے حملے کا خطرہ تھا۔ رسم عروسی کی ادائی کی تیاری ہو رہی تھی۔ حضرت ام حکیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے شوہر سے کہا کہ نہ جانے کس وقت رومی فوج حملہ کر دے، چنانچہ ابھی تھوڑا توقف کر لیں۔ اس پر حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ مجھے اس بات کا پورا یقین ہے کہ آئندہ ہونے والے معرکے میں مجھے ضرور شہادت نصیب ہوگی۔ چنانچہ ایک پل کے قریب خیمہ نصب کیا گیا جو اب کنترہ ام حکیم کے نام سے مشہور ہے۔ دوسرے دن ابھی لوگ دعوت ولیمہ سے فارغ بھی نہ ہوئے تھے کہ رومی فوج نے اس جگہ پر حملہ کر دیا اور اس لڑائی میں حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جام شہادت نوش کر گئے۔ حضرت ام حکیم اگرچہ عروسی لباس میں تھیں لیکن بکھری شیرنی کی طرح کھڑی ہوئیں۔ اس وقت خیمے میں کوئی تلوار یا نیزہ نہیں تھا۔ انہوں نے چاروں جانب دیکھا، جب کچھ نظر نہ آیا تو خیمے کی نوکیلی چوب اکھاڑ کر میدان میں نکل کھڑی ہوئیں
اور پھر دمشق کے نیلے آسمان سے آگ برساتے سورج نے یہ مہیر العقول منظر دیکھا کہ ایک دن کی دلہن نے جذبہ جہاد سے سرشار ہو کر شجاعت و بہادری کا ناقابل یقین کارنامہ سر انجام دیتے ہوئے 7 رومیوں کو واصل جہنم کر دیا۔ حضرت حکیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بقیہ زندگی، وفات، تدفین اور اولاد سے متعلق مستند معلومات دستیاب نہیں ہیں۔ حضرت حکیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس ایمان افروز تذکرے میں یہ درس پنہاں ہے کہ ایک مسلمان عورت اپنے شوہر کو جہنم کی آگ، اپنے خاندان کو تباہی اور اپنے سہاگ کو بچانے کے لیے سخت سے سخت حالات کا بھی مقابلہ کر سکتی ہے۔ مسلمان عورت زندگی کے ہر شعبے میں مرد کے شانہ بشانہ مصروف عمل رہتی ہے، یہاں تک کہ بوقت ضرورت میدان جنگ میں بھی شجاعت و بہادری کے کارہائے نمایاں سر انجام دیتی ہے۔ گہوارے سے لحد تک جو آزادی، تحفظ، عزت و احترام اور حقوق اسلام نے عورت کو دیے ہیں، کیا دنیا کے کسی اور مذہب میں ان کی جھلک بھی نظر آتی ہے؟ بہرحال یہ تو تھی ایک مختصر سی ویڈیو حضرت حکیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے بارے میں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے، اور ہمارے چینل دی اسلامک واریئرز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔